السلام علیکم دوستو، چال ٹھیک ہو فٹ ہو طبیعت ساتھی کے؟ امید کرنا ہے میرے بھرا سارے دوست ٹھیک ٹھاک ہو سن۔ تو اج تھوڑے واسطے خوشخبری ہے، انشاءاللہ تو ویڈیو خبردست لگ سی، اچھی لگ سی۔ تو میں کیا دوستوں کو میں تھوڑا جا سیل کروا گنوں، کچھ ویڈیو بنا کے میں دوستوں کو بھیج گنوں۔ تو اج میں پہنچ چکا شہر میں، میں اتر گیا، میں کیا تھوڑی جی ویڈیو بننا ہے، تو تھوڑا میں بھرا کو سیل کروا گن دیا۔ ایڈے دے پے جناب ماحول، اے ڈانس رڑی ہے، تے بہترین اچھا ماحول ہو سی انشاءاللہ۔ ویڈیو بہترین چنگی لگ سی سی۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے تو بھی سچ کے امید کرنا تو سچ ٹھاک ہو میرے دوست، بہتر رہن تے آباد ہمن سادہ تمام برامن نال تیرے دوست میرے ماشاء اللہ، جتنا بھی میرے دوست ہیں ان شاء اللہ اللہ پاک ان کو بٹ رہا من آباد رہا من ادھر دعا من محبت رہا من نال بارے نہ جا رہا سب یار نے بڑا درد ہے سب یہ بتا کر میرے یار دوستوں کو ان شاء اللہ ویڈیو اچھی لگ سی۔ تے اور ساری ویڈیو کو لائک کرے سو، سبسکرائب کرے سو، ان شاء اللہ سب کو ویڈیو اچھی لگے گا، ضرور سارے چینل سبسکرائب کرے سو ان شاء اللہ۔ سب ہفتے واسطے تھے ویڈیو ان شاء اللہ اچھا ویڈیو سن، بہترین ویڈیو سن۔ اج میں تمہیں تھوڑا جا پھر میں سیل کروا دوں، تھوڑا جا انٹرویو کروا دوں، بس گیا تھا سنگا پھر آئے تھے میں بتایا پھر ان شاء اللہ سب اچھا مکمل آ سکتا۔ ایڈے دے پاوے دوست ان شاء اللہ۔ پریشانی نہ آسے ان شاء اللہ، پوری پوری ویڈیو ہے ساڈے سن دوستوں کو، ایڈے دے پے داند رڑی جن، بہترین ویڈیو آسے ان شاء اللہ، کہیں شاید پری ڈرامہ پریشانی نہ آسے دوستوں کو، پریشانی نہ آسے ویڈیو، چنگے چنگے ویڈیو آسے ان شاء اللہ۔ باقی میں ڈرامہ تھوڑا جہاں سیل کروا دینا تھا گائے بدیا، تو اسپیشل میں اے پیمنٹ بھری ہے 150 روپیہ کتنے ٹکٹ ہے، بس میں تو بھاویں 200 روپیہ گھن گھنے 300 روپیہ بھی گھن گھنے سب کو ٹکٹ، کوئی پریشانی کہانی۔ تو سارے دوستوں واسطے میں کوئی عزیز ہے، میں دوستوں کو ویڈیو بنا کے اچھے سے ویڈیو بنا کے انشاءاللہ ویڈیو دوستوں کو میں بھیج دوں گا، ٹھیک ہے؟ شکریہ بھائی، اوکے، مہربانی سر۔